السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولانا عبداللہ معروفی صاحب استاد دارالعلوم دیوبند کی طرف سے پیر تلا صاحب دامت برکاتہم کا خلاصہ جو کہ سراسر غلط ہے، ملاحظہ فرمائیے۔ صحیح آڈیو میں ہم نے جو ہے حضرت پیر تلا صاحب کے ساتھ پاس بھی بھیجی ہے مکہ، تو حضرت کی ابھی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، چنانچہ وہ کیونکہ آپ درس کے دوران کافی یہ باتیں کر رہے ہیں تو کافی طلبہ جو ہمارے کانٹیکٹ میں ہیں انہوں نے ہم کو ریکارڈنگ بھی باقاعدہ بھیجی ہے، جس کے اندر آپ جو ہے درس دیتے دیتے جو ہے وفاق العلماء علیہ جو پتہ نہیں یہودیوں کی عیسائیوں کی کس کی وفاق کا نام ہم نے کبھی نہیں لیا، انا لیلہ کوئی نام ہم نہیں لیا۔ جی حضرت آ جائیں گے تو انشاءاللہ، حضرت مولانا طلحہ صاحب آ جائیں گے تو انشاءاللہ ان کے پاس بھیجی ہے، وہ آپ کو خود بخود بلا لیں گے۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے، لیکن آپ یہ بتائیے، حضرت ہی کی تعلیم ہم پھیلا رہے ہیں، حضرت نے انتہائی درد کے ساتھ جو باتیں کہی ہیں اسی کو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم لوگوں تک پہنچائیں۔ اچھا یہ حضرت کی طرف سے باتیں کہی گئی ہے؟ جی جی بالکل، یعنی حضرت یہ سب پورے طور پر بہت مطلب دکھی ہیں ہمارے حضرت کہ مولانا سعد صاحب جو ہے فرقہ بادلہ والے ہیں، ان کو کسی طریقے سے جو ہے باتنے والے کی بات نہیں ہے، ابھی آپ نے کہا مولانا کی طرف سے حضرت بہت دکھی ہیں، یہ تو طے ہے۔ بندے نے ابھی کچھ دن پہلے حضرت کی عمرہ پہ جانے سے پہلے بات کی حضرت سے، تو حضرت نے خواب کھلے الفاظ میں کہا حضرت کہ بندہ نظام الدین کا ہے۔ وہ ٹھیک ہے، ہمارے حضرت تو بہت دکھی ہیں، آج سے نہیں ہے، وہ سمجھے کہ دسیوں سال سے دکھی ہیں۔ اب اس کے متعلق حضرت مولانا پیر تلا صاحب دامت برکاتہم کی وضاحت سماعت فرمائیے۔ مولانا عاقل صاحب نے جو بندے کے متعلق فرمایا وہ ان کی اپنی رائے ہے، بندے کا حضرت نظام الدین مرکز سے پرانا تعلق ہے اور رہے گا انشاءاللہ، اور دل سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہمیشہ کے لیے آباد رکھے، اور اسے تعلق رکھنے والوں کو بھی آباد فرمائے۔ اب سماعت فرمائیے شاہد صاحب سہارنپور کی طرف سے چلائے جا رہے جھوٹ اور دجل والے لیٹر اور خط کی اور اس کے اوپر سگنیچر کی وضاحت پیر تلا صاحب دامت برکاتہم کی زبانی۔ عزیز صاحب صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق ایک تحریر، غلط تحریر میری بنا کر پھیلائی جا رہی ہے، نہ تحریر میری ہے نہ مضمون میرا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں، سب سے پہلے